चाहते हैं खुदावन, जब तेरा खादम तेरे कलाम की सदाकतों को बयान करे तो उसके लिए भी तेरे मस्सा को चाहते हैं खुदावन। जिस खादम के मुंह में अपनी जिंदा आवाज को रखा है उसको अभी से तेरे पाक लहू में छुपा देते हैं खुदावन। जब तेरा खादम तेरे कलाम की सदाकतों को बयान करे तो कलाम के वसीला से भी हम बरकत पाएँ, वर्शिप के वसीला से भी हम बरकत पाएँ खुदावन। मीटिंग के शुरू से लेकर आखिर तक बड़ी मुहाफ़ज़त और ये बानी करना ताकि मीटिंग का सारा इज्जत और जलाल तेरे नाम को मिले, यीशु के नाम में आमीन। आमीन। इसी तरह हम अपनी आंखों को बंद रखेंगे और बहनों में से जिसे खुदा का पाक रू गाइड करे वो खड़े होकर बुलंद आवाज में दुआ करने में रहनुमाई करे। हालेलुया। ओ गॉड टू गॉड। बहनों में से जिसे खुदा का पाक रू गाइड करे वो खड़े होकर बुलंद आवाज में दुआ करने में रहनुमाई करे। आमीन। आए हम अपनी प्रसिश का आगाज करेंगे और जो भी ग्वाय के पास जबूर है वो हम गाएंगे और खुदा के नाम को जला देंगे। आप अपने हाथों का इस्तेमाल कर सकती हैं क्योंकि खुदा ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रू और सच्चाई से उसकी प्रसिश करें। Oh,
मुख गाया है रब सचमुच उसी सुनता है। दुआ जोस्तो मंगता है, दुआ दस्तक की मानित है और बार बार दस्तक देने से दरवाजे खुल जाते हैं। अन्ना ने हैकल से मांगा और खुदा के कलाम में लिखा है कि मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओगे तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। और खुदा के कलाम में लिखा है कि तुम मुझसे मांग तो मैं तुझे कोमे उमते मीराश में दे दूंगा और जमीन के इंतहाई से तेरी मलकियत करेंगे दे दूंगा। आए हम इसी तरह परसिश में आगे बढ़ेंगे और जो भी जबूर गीत है वो गाएंगे और खुदा के नाम को जलाल देंगे। हालेलुया।
अभी हमने गाया कि यहोवा मैं पुकारता मेरे वाल तू छेती आ। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा के करीब जाओगे तो वो तुम्हारे करीब आएगा। जब हम उसे पुकारते हैं तो वो हमारी सुनता है, वो हर रोज समय सुबह सवेरे जगाता है ताकि हम शागिर्दों की तरह कान लगाकर उसकी बात को सुने। आए वक्त आ पहुंचा है कि हम अपने आप को कलाम मुकद्दस के लिए तैयार करें। आए हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और अपने आप को तैयार करेंगे, कहेंगे खुदावंद आज मैं तेरे हजूर आया हूँ, तेरे हजूर आई हूँ, मैं दुखी हूँ, गमगीन हूँ, बहुत मायूसियां हैं, लेकिन खुदावंद तेरी खुशनुदी मुझे तरोताजा करती है। आए खुदा के हजूर अपने आप को पेश करें, कहें कि खुदावंद तू मेरे दिलों ख्यालों को जानता है, मेरे दिल जो तेरे आगे खुली कतार की तरह है, मैं किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता, मैं किसी के साथ शेयर नहीं कर सकती, लेकिन खुदावंद तेरे सामने हमारे दिल खुली किताब की तरह है, जो हमारे दिलों के हाल जानता है। आए हम कोर्स की कुछ वर्सेस गाएंगे और उसी दौरान हम अपने आप को खुदा के हजूर लेकर आएंगे। अपने हाथों को बुलंद कर लीजिएगा खुली
पास्टर फ्रांसिस पॉल सांत के साथ मिलकर हालेलुया एतराज़ मेरे खुदा और यीशु मसीह के नाम से आज शुक्र शुक्रगुजारी करते हुए तेरे कदमों में आते हैं, तेरे नाम को जलाल देते हैं, इस नए शुभ के लिए शुक्रगुजारी करते हैं। वर्षिप के वसीला से खुदा हमने बरकत पाई। अब जब तू खुदा अपने खादम पास्टर नवीन खान के वसीला से हमारे शब्द कलाम करना चाहता है तो अपने बरकत को अपने जलाल के साथ इस्तेमाल करना और आज के कलाम के वसीला से हम सब बरकत पाएं और सौ का सौ गुना फल लाएं यीशु के नाम में। आमीन। आमीन। सब तशरीफ रखिएगा और अब मैं आपकी जोरदार तालियों में दावत दूंगा खुदा के खादिम पास्टर नवीद खान साहब को गुवाएंगे और आज का कलाम हमसे शेयर करेंगे। मसीह यीशु में आप सब बहन भाइयों बच्चों बुजुर्गों नौजवानों की सलामती और खुदावंद आप सब के साथ हो। आए हम खुदावंद के जिंदा और जिंदगी बख्श पाक कलाम में से अपनी रहनुमाई नसीहत तरबियत के लिए पढ़ेंगे। याद रखें खुदा के कलाम में पालूस रसूल तिमोथियुस को खत लिखते वक्त कहता है कि तू वक्त और बेवक्त मुस्तैद रह। यानी अगर यूनानी में इसका देखा जाए तो वहां पर लिखा है कि मौसम और बेमौसम तू तैयार रह। तो खुदा के लोगों के लिए खुदा के लोग जो हैं वो खुदा के सिपाही हैं, वो खुदा के जंगजू हैं और वो खुदा के लोगों के लिए जमीन पर अबलीस से फाइट करते हैं। खुदा के लोग इंसानों से फाइट नहीं करते, वो अबलीस से फाइट करते हैं खुदा के लोगों के लिए, अपनी रूहानी तरक्की सरफराजी और अपने ईमान की बढ़ोतरी के लिए। सोए हम खुदा के कलाम में से जैसा कि क्रिसमस का महीना है और हम सब जानते हैं कि बात मौसम के अतबार से ही करनी चाहिए, हालात को देखते हुए मत्ती के जील दूसरा बाब और उसकी चंद आयात मसीह के जन्मदिन के हवाले से हम देखेंगे। रात को मैं एक घर में था तो हम वहां पर यही कलाम पर गौर कर रहे थे। मत्ती दूसरा बाब और उसकी दूसरी आयत, यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहां है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए हैं। यह सुनकर हेरोदेस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम से सब लोग घबरा गए और उसने कौम के सब सरदार कहनों और फकीरों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहां होनी चाहिए। उन्होंने उससे कहा यहूदिया के बैतलहम, क्योंकि नबी की मार्फत यू ही लिखा गया है कि आए बैतलहम यहूदा के इलाके, तू यहूदा के हाकमों में हरगिज सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की गल्लाबानी करेगा। इस पर हेरोदेस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो और जब वो मिले तो मुझे खबर दो ताकि मैं भी आकर उसे सजदा करूं। मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आए हम दुआ मांगे। हमारे आसमानी बाप, हम यीशु मसीह के नाम में तेरी पाक हजूरी में आते हैं और तेरा शुक्र अदा करते हैं आज की खूबसूरत सुबह के लिए, आज के दिन के लिए, जिंदगी जिंदगी की तमाम नेहमतों बरकतों और बख्शों के लिए। सबसे बढ़कर कि तूने आए बाप हमें जिंदों की जमीन पे जिंदा रखा है। मेरी दुआ है कि आज तेरी मर्जी हमारी जिंदगियों में पूरी हो। खुदा बाप जो
تو چاہتا ہے ہم وہی کر سکیں, ہم تیرے خادم ہوتے ہوئے تیری مرضی کو بجا لائیں. اے باپ تو ہمیں برکت دے, ہم تیرے گھر میں آئے ہیں تجھے سجدہ کرنے, تیری عبادت کرنے, تیری پوجا کرنے, تیری حمد و ثنا کے لیے, تیری آواز کے شنوا ہونے کے لیے تیرے لوگ آئے ہیں. اے باپ اپنے لوگوں سے ہم کلام کو اپنے لوگوں سے بول اور اپنے لوگوں کو برکت دے. اے خداوند تیرے خادم اپنے سینے پاس کرنا فضل صاحب کے لیے, تیرے ممسوح شوکت فضل کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں تیرے خادموں کے لیے. تمام اٹرنل لائف منسٹری آئزک ٹی وی کے خدام کے لیے, تیری بیٹیوں کے لیے جو تیری خدمت کرتی ہیں, تیری برکت, تیری رحمت, تیری شفقت, تیرا فضل ہم سب پر چھایا رہے. اے خدا پریئر سینٹر کے لیے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں جس میں ہر روز ہزاروں برکت پاتے ہیں. اس پریئر سینٹر کے وسیلہ سے بتھیرے تیرے قدموں میں جھکتے ہیں, تیری شکر گزاری کرتے ہیں, بتھیرے شفا پاتے ہیں, زندگی پاتے ہیں, اپنی زندگی اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوتے ہیں. اس پریئر سینٹر کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں, سینئر پاسٹر فضل صاحب کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں جس کے وسیلہ سے تو نے اس کو قائم کیا تاکہ تیرے لوگ ہر روز تیری عبادت کر سکیں. تیرا شکر کرتے ہیں یسوع مسیح کے نام میں, آمین. سو ابھی جو میں نے آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی, گو کہ بہت ساری آیات پڑھی, مگر ان آیات میں ہمیں اس بات کی طرف غور کرنے کا موقع ملا کہ جب مجوسی حیرت اس بادشاہ کے پاس آئے تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ یہودیوں کا جو بادشاہ پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے, ہم پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر اسے سجدہ کرنے آئے ہیں. تو ہمارا موضوع ہے مسیح یسوع کا ستارہ, یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسٹار, لیڈر اسٹار یا رہنما ستارہ. تو بہت ساری باتیں اس کے بارے میں بائبل مقدس میں پائی جاتی ہیں. سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح سب کا چمکتا ہوا ستارہ ہے. مکاشفہ 22 باب اور اس کی 16 اور 17 آیت میں لکھا ہے یسوع مسیح داؤد کی اصل و نسل اور سب کا چمکتا ہوا ستارہ ہے. ہمارا خداوند یسوع جو ہے وہ سب کا چمکتا ہوا ستارہ ہے. اب یسوع مسیح تو ستارہ ہے, مگر یسایہ 14 باب میں لوسیفر کے لیے بھی یہی لفظ لکھا ہوا ہے کہ آئے سب کے روشن ستارے تو کیوں کر زمین پر گرا دیا گیا. لوسیفر بھی ستارہ, شیطان جو ہے وہ بھی ستارہ کہلایا. لکھا ہے کہ آئے سب کے روشن ستارے. وہاں پر یسوع مسیح کے حق میں یہ بات آئی کہ آئے یسوع کے روشن ستارے تو جو داؤد کی اصل نسل ہے. یہاں پر آئے یسوع کے روشن ستارے تو کیوں کر آسمان سے نیچے زمین پر گرا دیا گیا. یاد رکھیں پالوس رسول جب کرنتھیوس کو خط لکھتا ہے تو وہ کرنتھیوں کی کلیسیا کو اس بھید کے بارے میں سکھاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ستارے ستارے کے جلال میں فرق ہے. یاد رکھیں اس بات کو, بے شک ابلیس بھی ستارہ ہے, یسوع مسیح بھی سب کا چمکتا ہوا ستارہ ہے, مگر ان کے جلال میں, عزت حرمت میں, قدر و قیمت میں, فضیلت میں فرق ہے. اس میں فرق ہے, اور فرق یہ ہے کہ یسوع مسیح جو سب کا چمکتا ہوا ستارہ ہے وہ اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے,
وہ لنگڑوں کو چلاتا ہے، وہ مفلوجوں کو اچھا کرتا ہے، وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے، وہ گنہگاروں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور انہیں اپنی زندگی اور ہمیشہ کی زندگی کا وارث بناتا ہے۔ یہ ہے یسوع مسیح کا جلال، یہ اس کا جلال ہے۔ اور ابلیس اس کا جلال یہ ہے گمراہ کرنا، گمراہ کرنا، لڑائی جھگڑے پیدا کرنے، خفگیاں ناراضگیاں پیدا کرنی۔ ابلیس کا کام ہے لوگوں کو بدی، بدکاری، گناہ، ناراستی کے لیے ابھارنا، متحرک کرنا اور ان کے اندر ہر طرح کی برائی کو فروغ ملتا رہے، ان کو بری محفلیں، بری سوسائٹیں پرووائڈ کرنا، بری رفاقتیں پرووائڈ کرنا، بری مجلسیں انہیں پرووائڈ کرنا تاکہ وہ برائی کے اندر گمراہی میں پڑے رہیں اور برائی، گناہ، ناراضگی میں گرے رہیں اور گناہ کے دلدل سے نکل ہی نہ پائیں۔ یہ ہے ابلیس کا جلال، یہ ہے اس کا جلال، یہ اس کے کام ہے۔ یاد رکھیں یہ فرق ہے یسوع مسیح صبح کے چمکتے ہوئے ستارے میں اور آج صبح کے روشن ستارے ابلیس میں، وہ جو لوسیفر ہے۔ مگر ابراہیم جب خدا کے کہنے پر اپنے گھر سے، اپنے ناطے داروں کے بیچ سے نکلا، پیدائش 15 باب، جب اس نے خدا سے کہا میں تو بے اولاد جاتا ہوں، میرا تو نوکر دمشقی علیعادر جو ہے وہی میرا وارث ہوگا، تو خدا رات کے وقت ابراہیم کو کہتا ہے کہ تو اپنے خیمے سے باہر نکل۔ خدا اس کو خیمے سے باہر نکلنے کا حکم دیتا ہے اور ابراہیم اپنے خیمے سے باہر نکلتا ہے اور خدا کہتا ہے کہ ان آسمان کے ستاروں کو دیکھ، اگر تو گن سکتا ہے تو گن لے، کیونکہ تیری اولاد زمین پر ان ستاروں کی مانند ہوگی۔ یاد رکھیں جو ابراہیم کی اولاد ہے، جو ابراہیم کی نسل ہے، وہ بھی کیا ہیں؟ ستار ہیں، وہ بھی ستارے ہیں۔ دیکھیں سب سے پہلے نسب نامے میں، اگر ہم نسب نامے کی بات کریں تو ابراہیم سے شروع ہوتا ہے، ابراہیم سے داؤد اور داؤد سے پھر یسوع مسیح، اور ابراہیم کو جو ستارے دکھائے گئے ان میں ایک ستارہ یہ یسوع مسیح ہے۔ اور اسی یسوع مسیح کے وسیلہ سے جب خدا نے ابراہیم سے کہا نا کہ تیرے وسیلے سے غیر قومیں برکت پائیں گی، تو غیر قوموں میں برکت یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم تک پہنچی۔ ہم تو غیر قوم تھے اور یسوع مسیح کے وسیلہ سے آج غیر قومیں برکت پاتی ہیں، کیونکہ یسوع نے دعوت عام دی، آئے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے سب لوگوں میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ یہ نہیں کہا گیا کہ آئے بنی اسرائیل قوم میرے پاس آ، لکھا ہے کہ سب لوگ میرے پاس آؤ۔ ابراہیم کی جو برکت ہے وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے غیر قوموں کو ملی، اور یسوع جو ستارہ ہے اس کے وسیلے سے ہمیں بھی یہ حق مل گیا کہ ہم ستار بن جائیں۔ یسوع مسیح نے ہمیں اپنے لیے بالک بیٹے بنایا اپنے خون سے خرید کر، اور غیر قوموں میں ابراہیم کی وہ جو برکت ہے جو خدا نے اسے دی تھی کہ تیرے وسیلہ سے غیر قومیں برکت پائیں گی، وہ وسیلہ یسوع مسیح بنا اور وہ برکت ہمیں ملی۔ وہ برکت روح القدس کی ہے، وہ میراث ہمیشہ کی زندگی ہے، اور وہ ایمان کی برکت ہے جو ابراہیم کے وسیلہ سے یسوع مسیح کے ذریعے ہم غیر قوموں تک پہنچی۔ خیر یہ بات اور ہے، مگر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم بھی مسیح کے شاہد ہیں، ہم مسیح کے شاہد ہیں، یاد رکھیں۔ اور دانیل 12 باب وہاں پر بھی بڑا پیارا لکھا گیا ہے،
خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ دانیل بار میں باپ میں خدا اپنے بندہ دانیل کے ذریعے اپنے لوگوں کو بتاتا ہے کہ جن کے وسیلہ سے بتھیرے صادق ہو گئے, جن کے وسیلہ سے بتھیرے صادق ہو گئے, وہ لوگ جو انجیل کی منادی کرتے ہیں, وہ لوگ جو لوگوں کو توبہ کے لیے قائل کرتے ہیں, وہ لوگ جو لوگوں کو خدا کے بارے میں بتاتے ہیں. اور اہل دانش نور فلک کی مانند چمکیں گے, اور جن کی کوششوں سے بتھیرے صادق ہو گئے ستاروں کی مانند ابدل آباد تک روشن رہیں گے. یاد رکھیں, جو آپ کو انجیل سناتے ہیں, جو آپ کو خدا کا کلام بتاتے ہیں, جو آپ کو اچھائی برائی گناہ ناراستی اور راستبازی کے بارے میں بتاتے ہیں, جن کی کوششوں سے بتھیرے صادق ہو گئے, ایماندار ہو گئے, سیدھے راستوں پر چلنے والے بن گئے, لکھا ہے کہ وہ بھی نور فلک کی مانند ابدل آباد تک روشن رہیں گے. وہ روشن ہیں اور وہ روشن رہیں گے, اور وہ روشن ستارے ہیں, اور ان ستاروں کو روشنی کہاں سے ملتی ہے؟ یاد رکھیں, ستاروں کو روشنی ہمارا خداوند یسوع مسیح دیتا ہے. وہ جو ہے وہ اپنے لوگوں کو سٹار بناتا ہے, اور اس نے کہا کہ دنیا کا نور میں ہوں, اس نور میں سے ان ستاروں کو روشنی ملتی ہے. جب ہم اس کا کلام پڑھتے ہیں, اس کا کلام ہمیں تقویت بخشتا ہے, ہم گناہ پر غالب آتے ہیں, بری خواہشوں پر غالب آتے ہیں, بدی بدکاری ناراستی پر غالب آتے ہیں. لوگ ہمارے نیک کاموں کو دیکھ کر ہمارے آسمانی باپ کی جب تعریف کرتے ہیں تو پھر ہم چمکتے ہیں. ہماری روشنی جو نور سے یسوع سے ہمیں ملتی ہے ہماری زندگی سے دوسروں تک پہنچتی ہے. تو لوگ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے آسمانی باپ کی کیا کریں گے؟ تعریف کریں گے, تمجید کریں گے. یاد رکھیں, آپ بھی روشن ستارے ہیں, اور ستارے کا کام ہے چمکنا, آپ نے گھروں پہ ستارہ لگایا ہوا ہے. میں آ رہا تھا تو میں نے دیکھا شوکر صاحب کے گھر کے اوپر بہت بڑا ستارہ لگا ہوا ہے, تو میں نے سوچا چلو جس دن کلام کا موقع ملے گا تو اس ستارے کے بارے میں بات کریں گے. مگر وہ جل نہیں رہا تھا, کیونکہ صبح کا وقت تھا, صبح کے وقت وہ ویسے ہی نظر آ رہا تھا, مگر رات کے وقت وہ اپنی روشنی جو ہے وہ چھوڑے گا, اندھیرے میں بھی وہ لوگوں کو نظر آئے گا. یاد رکھیں, ہم نے صبح بھی اپنی روشنی لوگوں پر ظاہر کرنی ہے, اور رات کو بھی ہم نے اپنی روشنی لوگوں پر ظاہر کرنی ہے. ستارے کا کام ہے چمکنا, ہمارے کام ایسے ہونے چاہیے, ہمارے کاموں سے, ہمارے کردار سے, ہمارے چال چلن, ہماری گفتار سے, ہمارے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے سے, ہماری زندگی دیکھیں یہ ستارہ کیسا ہے, اس نے کیا کیا مجوسیوں کے ساتھ, اس کا رویہ کیسا ہے ستارے کا, اس نے مجوسیوں کے لیے کیا کیا. مجوسی جو یسوع کی تلاش میں تھے, آج گنہگار لوگ یسوع کی تلاش میں ہیں, اور ہم جو اس کے ستارے ہیں ہم نے کیا کرنا ہے اس ستارے کی طرف. خدا کے کلام میں لکھا ہے نامی آئے, وہ بادشاہ کی بات سن کر روانہ ہوئے, اور دیکھو جو ستارے انہوں نے پورے میں دیکھا تھا وہ ان کے آگے آگے چلا. ہم جو ستارے ہیں ہمارا کام ہے لیڈر بننا, لیڈرشپ. خدا نے آپ کو لیڈر بنایا ہے, آپ ستارے راستباز ایماندار ہیں, آپ لیڈر ہیں,
और आपका लीडर का क्या काम होता है? आगे आगे रहनुमाई करनी। ये सितारा रहनुमाई कर रहा है मजूसियों की। आप मसीह के स्टार हैं, आप लीडर हैं, आप लीडर हैं। आपका काम है लोगों को लीड करना। आप कैसे लोगों को लीड कर रहे हैं? आप लोगों को कैसे लीड कर रहे हैं? अपने स्टार पन पे गौर करें कि आप कैसे स्टार हैं। क्या आप लोगों को मनफी तर्जो अमल पर गाइड कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं, या मुस्बत तर्जे अमल पर लोगों को गाइड और लीड कर रहे हैं? कोई आपसे पूछता है, कोई आपसे पूछता है कि जी पादरी वीखा है ने, और जी वो तो होंगे ही नहीं थे, तो ये सितारे का क्या काम है? ये सितारे ने क्या किया? गलत रहनुमाई की, गलत लीड किया, गलत गाइड किया। चुगलिए, शिकायतें दूसरों के बारे में, दूसरों को जब आप बताएंगे तो आप क्या करेंगे? एक सितारा दूसरे सितारे को काटता है और दूसरों को क्या वो सही गाइडेंस दे रहा है, सही रहनुमाई दे रहा है? वो दूसरों को सही रहनुमाई नहीं दे रहा। जब आपकी जिंदगी में चुगलियां, शिकायतें, झगड़े, दिल के अंदर बुगज, बुराई होगी, तो आप ये सितारा जो आगे आगे चल रहा है ना लीडर बनकर, इसका मतलब है आप फिर लीडर सितारे बनना ही नहीं चाहते हो, ना आप लीडर सितारे हो। अगर किसी सितारे की जिंदगी में ऐसा काम है तो वो सितारा बने, वो सितारा बने, वो लीडर बने, वो लोगों को पीछे चलाने वाला बने। याद रखें इस बात को, हम स्टार हैं और हमारा काम है रहनुमाई करना। और रहनुमाई कैसी? इस तारे ने कैसी? आखिरी बात, टाइम हो गया। रहनुमाई कैसी की? देखे लिखा है ग्यारहवीं आयत, और उस घर में पहुंचकर, बल्कि दसवीं आयत का दूसरा हिस्सा, यहां तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। वो सितारा देखकर नहायत खुश हुए। सितारा कहां पर जाके ठहरा? जहां पर बच्चा था। ये है वो राइट गाइडेंस, ये है सितारे की रहनुमाई कि वो सितारा सही सिमत पर लेकर चला और उसने सही तौर पर रहनुमाई की और वहां पर खड़ा हुआ जहां पर वो बच्चा यीशु से पैदा हुआ था। हमारा काम है सही रहनुमाई करनी, डिस इंफॉर्मेशन नहीं देनी, सही इंफॉर्मेशन देनी है। अगर किसी के बारे में आपसे तो पूछे तो उसे सही बताएं, गलत ना बताएं। आप स्टार हैं, आप खुदा के स्टार हैं, और इस सितारे की तरह लोगों को आपने पहुंचाना है, अपनी जिंदगी और हमेशा की जिंदगी का वारिस बनाना है आपने। आपने उनको आसमानी मुकामों में, जिसका यीशु ने वादा किया है, आपने पहुंचाना है, क्योंकि आप मसीह के स्टार हैं। खुदा आपको बरकत दे। आमीन। हाँ, जोरदार तालियां बजा दीजिएगा इस खूबसूरत कलाम के लिए और खुदा के खादम के लिए। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि रास्तबाजों के लिए तरीकी में नूर चमकता है। आए अब हम प्रशिश में आगे बढ़ेंगे। जो भी अधीन साने आप लेकर आए हैं, खुदा की पाक हमें इसमें रखिएगा, क्योंकि खुदा खुशी से देने वालों को ज्यादा प्रशिश रखता है। दिया करो ताकि तुम्हें भी दिया जाए। देखो देखो कोई बात, देखो देखो
पहुंचा है कि हम अपनी बरकत को लें। तो आए सब अपने कदमों पर खड़े हो जाएं और मैं आपकी जोरदार तालियों में दावत दूंगा। आली जनाब का जुस्मान यीशु मसीह के बबरकत और पुरफजल नाम में आप सबको सलाम, आप सबको मैरी क्रिसमस। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे और आज के खूबसूरत दिन के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जो खुदावंद ने हम सब के लिए इनायत किया। सर्दी बहुत है, शायद मजीद महकल को इस गीत नहीं आ रहा ठंड की वजह से, हालांकि बहुत पुराना गीत है, बचपन से गाते रहे हैं। सो इस बात के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और बहुत अच्छी बातें पास्टर नवीद खान साहब कह रहे थे स्टार के बारे में, तो मैंने एक दिन एक स्टार को फ़ोन किया, बड़े खूबसूरत स्टार आ रहे यहाँ पर, तो मैंने कहा किधर है आप, कहते जी मैं तो पत्तों की में हूँ, जब मैंने टर्न लिया तो आगे से आ रहे हैं। मैंने कहा इतनी स्पीड स्टार की, यानी कि ऐसे स्टार है। और वाकई जो बातें करें नवीद खान साहब बहुत अच्छे, हम उसके स्टार हैं। तो मेरे चीज़ों बाइबल के अंदर लिखा है कि दरख्त अपने फलों से क्या होता है, पहचाना जाता है। तो इसलिए हमें अच्छे स्टार बनने की ज़रूरत है, अपनी जिंदगियों से खुदावंद के नाम को जलाल देने की ज़रूरत है कि ये स्टार हमेशा रोशन हो। आमीन। तो सब खादम खादमाएं आगे आ जाएं, खुदावंद आपको बरकत दें। और जितने भी फेसबुक के ज़रिए से यूट्यूब के ज़रिए से देख रहे हैं आप सबको भी वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दें, खुदावंद आपके साथ हो। मेरे भाई पतरस रियाज साहब आप अमेरिका से हमारे साथ हर रोज़ होते हैं, आपको वेलकम खुशामदीद कहते हैं। बहन नसरीन आप भी अमेरिका से, आपको भी वेलकम खुशामदीद कहते हैं। बहन यास गिल आप भी अमेरिका से हैं, इसी तरह मेरी बहन मरियम आप भी अमेरिका से हैं, बहन रोमा मार्क आप भी अमेरिका से हैं, खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। मेरे बहन ताहिर मुनव्वर साहब आप भी अमेरिका से हैं, मेरी बहन महरीन खान आप भी अमेरिका से हैं, और इसी तरह मेरी बहन रुखसाना आसफ आप भी अमेरिका से हैं, आप सबको वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ। बहन बुशरा आप कैनेडा से हैं, आपको वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। बहन आपदा आप कैसे हमारे साथ हैं, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ, खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। मेरी बहन तोशी नसीम आप इटली से हमारे साथ हैं, मेरी बहन लतीफ आप जर्मनी से हमारे साथ हैं, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपकी मदद और रहनुमाई करें। और शबाना शकील आप माल्टा से हमारे साथ हैं, यूरोप से आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। बहन अनिला यको आप दुबई से, आपको वेलकम खुशामदीद कहते हैं। बहन मरियम आप मलेशिया से, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ। बहन नसीम लाल फैमिली आप थाईलैंड से, बहन शेरल आप भी थाईलैंड से हैं, आपको भी वेलकम खुशामदीद कहते हैं। बहन सिल्विया आप भी थाईलैंड से, खुदावंद आपके साथ हो। मेरी बहन शाइसा नजीर आप साउथ कोरिया से हैं, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। निमरा रूफस आप बैंकॉक से, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। मेरे बहन परवेज आप सऊदी अरेबिया से हैं, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। और भी जितने बैरून मुल्कों से हैं, पाकिस्तान से हैं, आप सब को वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। आइए इनके लिए भी जोरदार तालियां बजाइएगा, जितने दूर दराज से देख रहे हैं, खुदावंद इन सबको बड़ी बरकत बख्शे, इनकी जिंदगियों के अंदर खुदावंद जलाली काम करें। और मेरे चीज़ों बहुत कुछ एप्लीकेशन के अंदर लिखा गया, बहुत सारे लोग परेशानियों में हैं, बहुत सारे लोग सीरियस हालत में, उनके लिए भी दुआ करेंगे। और मेरे भाई अशरफ जो कि शेखजादा हॉस्पिटल में, रात को वहाँ पर दुआ के लिए गए, उस भाई के तीन बच्चे नौजवानी के अंदर यौनाबाद एक शादी पर गए थे, और सुबह जब 6 बजे तो उनको हार्ट अटैक हुआ और इस वक्त वेंट में बहुत सीरियस हालत में
میں ہیں تو میں چاہوں گا ضرور جب بھی آپ اپنی دعا میں ٹھہریں پہلے بھائی کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا تاکہ خدا ان کو نئی زندگی عطا کریں. اور بھی بہت سارے لوگ سیریس حالت میں لکھ کر بھی پیش کیا گیا ہے, فیس بک کے ذریعے سے بھی لکھا جا رہا ہے. سو خدا آپ کو برکت دے, جو کچھ بھی آپ لکھتے ہیں یا پیش کرتے ہیں تو میرا اور آپ کا خدا جانتے ہیں اور وہ ضرور ہمیں بحال کرنے کی قوت اور قدرت رکھتے ہیں. آمین. تو آئیے میرے عزیز, وقت ہے کہ ہم آپ سب کے لیے دعا کریں, برکت چاہیں جہاں بھی آپ فیل کرتے ہیں. اپنے دہنے ہاتھ کو اپنی بیماری کی جگہ پر رکھ لیجئے. اگر آپ کی خواہش آپ کی دل کی مراد ہے تو آئیے میرے عزیزوں اپنے دہنے ہاتھ کو اپنے دل کے اوپر رکھ لیجئے. ہم آپ سب کے لیے برکت چاہیں گے, دعا کریں گے تاکہ خدا کا پاک روح آپ کی زندگی کے اندر کام کرے. بزرگ آسمانی باپ, ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں خدا اس سارے وقت کے لیے جو تو نے ہماری اور زندگیوں کے لیے عنایت کیا. خدا تو نے ہم سب کو زندوں کی زمین پر رکھا خدا اور موقع دیا تاکہ ہم تیری حضوری میں آ کر کچھ مبارک کہہ سکے, تیری تعریف کر سکے. خدا یسوع مسیح ناصری کے نام سے آج کی ساری حمد و ستائش کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں. مجید مائیکل صاحب کے لیے, بیٹے سہیل کے لیے, تمام خادموں کے لیے, میوزیشن کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. پاسٹر الیاس صاحب کے لیے جنہوں نے میٹر کو لیڈ کیا, ہم تیری برکت چاہتے ہیں. اسی طرح پاسٹر نوید خان صاحب کے لیے جن کے وسیلہ سے تیری زندگی بخش کلام کو سنا گیا, ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. اور اس وقت یہ خدا اپنے تمام بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے, بیٹوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے جنہوں نے بڑی عاجزی ان کے ساری فروتنی کے ساتھ اپنے آپ کو تیرے سندر قدموں میں جھکا دیا, تو ہم تیرے مسا کو چاہتے ہیں کہ تو اپنے نام کو جلا دینا. یسوع مسیح ناصری کے نام سے تیری خاص برکت چاہتے ہیں خدا, کہ تو اپنے ہاتھ کو بڑھا کر ان اپنے پیاروں کو چھو برکت دے. تیرا پاکرو ان کی زندگیوں کے اندر جلالی کام کرے خدا, اور یہ تیرے نام میں فتح پائے کیونکہ تو شافی ہے, تو باپ ہے, تو زندہ خدا ہے, تو سب کچھ کرنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے. ہم تیرے خاص مسا کو چاہتے ہیں کہ تو اپنے نام کو جلال دینا. اس وقت جہاں جہاں پر خدا اپنے دہنے ہاتھ کو اپنی بیماری کی جگہ پہ رکھا ہے تو ہم تیرے مسا کو چاہتے ہیں تاکہ تیرا پاک روح ان کی زندگیوں کے اندر اجلالی کام کرے اور یہ تیرے نام میں فتح پائے. اسی طرح جن کے دل کی مرادیں ہیں, ارادے ہیں, سوچے ہیں, منصوبے ہیں, خیالات ہیں پاکرا, سو تیرا آسمان کھلے اور یہ تیرا جلال دیکھے, تیرے نام کی گواہی دے سکے کیونکہ تو باپ ہے, تو زندہ خدا ہے, تو سب کچھ کرنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے. ہم تیرے خاص مسا کو چاہتے ہیں تاکہ تیرا پاک روح فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرے. سو ان کے لیے تیرے خاص مسا کو چاہتے ہیں تاکہ تیرا پاک روح اور زیادہ کام کرے. اور جن کے دل کی مرادیں ہیں, ارادے ہیں, سوچے ہیں, خیالات ہیں, منصوبے ہیں, سو تیرا آسمان کھلے اور تیرا جلال دیکھے, ہر ایک بات کے اندر تیرے نام کی گواہی دے سکے. اسی طرح آج کی ساری پریئر گرس کے لیے تیری خاص برکت چاہتے ہیں. اگر جو کچھ بھی انسان اپلیکیشنز کے اندر لکھا گیا خدا, تو ہم تیرے مسا کو چاہتے ہیں پاک خدا, جو سیریس حالت میں جن کو ڈاکٹرز نے ریفیوز کر دیا, لا علاج قرار دے دیا, ہم تیرے مسا کو چاہتے ہیں. تیرا پاک روح جلالی کام کرے اور تیرے نام میں فتح پائے مکمل طور پر پاک خدا. تیری خاص برکت چاہتے ہیں کہ تو اپنے نام کو جلال دینا. اسی طرح جتنے ریفیوز
فیس بک کے ذریعہ سے، یوٹیوب کے ذریعہ سے دیکھ رہے ہیں، پاکستان کے تمام شہروں سے دیکھ رہے ہیں، بیرون ملکوں سے دیکھ رہے ہیں، ہم تیرے خاص مسئلہ کو چاہتے ہیں کہ تو اپنے نام کو جلال دینا، تاکہ ہر ایک بات کے اندر تیرے نام کی شکر گزاری کر سکے مکمل طور پر. ماں خدا ہم تیرے مسئلہ کو چاہتے ہیں، اگرچہ فیس بک کے ذریعہ سے جہاں جہاں سے بھی خدا لکھ کر پیش کیا گیا، ہم تمام بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، خادموں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. اس وقت بہت سارے خدا بیرون ملکوں سے دیکھ رہے ہیں، پاکستان سے دیکھ رہے ہیں، تو ہم تیری خاص برکت چاہتے ہیں، کیونکہ تو شافی ہے، تو باپ ہے، تو زندہ خدا ہے، تو سب کچھ کرنے کی قوت اور قدرت رکھتے ہیں. ہم تیرے خاص مسئلہ کو چاہتے ہیں کہ تو اپنے نام کو جلال دینا. اسی طرح اپنے سپری سینٹر کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، آئی سی ٹی وی کے لیے، انٹرنل لائف ٹی وی کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، اپنے سینئر پاسٹر انو فضل صاحب کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، مسز کے لیے، بچوں کے لیے، اپنے آپ کے لیے، اپنی مسز کے لیے، بچوں کے لیے، فضل فیملی کے لیے تیری خاص برکت چاہتے ہیں، تیرے مسئلہ کو چاہتے ہیں، تاکہ تیرا پاکرو ان کی زندگیوں کے اندر کام کرے. اپنی تمام ٹیم کے خادموں کے لیے جو رات دن یہاں پر لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کے گھرانوں کے لیے، فیملیوں کے لیے تیری خاص برکت چاہتے ہیں. منع بھائی کے لیے جو سون آپریٹ کرتے ہیں، ہم تیری برکت چاہتے ہیں. اسی طرح عادل کے لیے، شباہل کے لیے جو ویڈیو بناتے ہیں، ہم تیری برکت چاہتے ہیں. آج جب کہ عادل کی مسز کی برتھ ڈے ہے خدا، تو ہم تیری خاص برکت چاہتے ہیں، تو اپنے بیٹے کو، ان کی مسز کو اچھی برکت دے. دے خدا تو نے اپنی بیٹی ملائکہ کو ایک اور سال دیا، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں. تجھے وہ پارے کہتے ہیں جو بھائی بہنیں گلی میں سیکورٹی کا کام کرتے ہیں، ان کے لیے برکت چاہتے ہیں. پاک خدا تیرے مسئلہ کو چاہتے ہیں، اپنے ملک کے پاکستان کے لیے، پاکستان کی گورنمنٹ کے لیے، پاکستان کے اداروں کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں. تمام چرچز کے لیے، تمام ڈینامینیشنز کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، تمام پاسٹر صاحبان کے لیے، بشپ صاحبان کے لیے، ایلڈر صاحبان کے لیے، فادر صاحبان کے لیے، مبشرز کے لیے، سسٹرز کے لیے، ایونجلز کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں. جتنے خدمت کرتے ہیں ان سب کے لیے ہم تیرے مسئلہ کو چاہتے ہیں کہ تو اپنے نام کو جلال دینا، تاکہ تیرا پاکرو فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرے اور تیرے نام کی شکر گزاری کر سکے. مسیح کے نام سے آمین آمین. ایک بات جو آپ کو کہنا چاہتا ہوں، نہیں کہنا چاہ رہا تھا لیکن پھر بھی کہنا چاہوں گا، کیونکہ بعض دفعہ پھر کچھ بہن بھائی اعتراض بھی کرتے ہیں کہ ہمیں ضرور بتایا جائے. ہم چاہتے ہیں کہ چرچ کا جو کارپیٹ ہے وہ چینج کیا جائے، اور یہ تقریباً کوئی 3,30,000 روپئے کا ہے، اور اگر اس کا فارم بھی چینج کریں گے تو وہ تقریباً کوئی 70,000 روپئے کا ہے، جس میں کل پاسے الیاس صاحب کی فیملی نے 50,000 روپیہ کارپیٹ کے لیے دیا ہے. ان کے لیے زوردار تالیاں بجائیے گا. اور ابھی بھائی نثار بھی رہتے ہیں اور لازر بھائی بھی جنہوں نے وعدہ کیا ہے. سو جو بھی آپ کارپیٹ کے لیے بیچ بولا چاہتے ہو، کچھ نہ کچھ ضرور تو ضرور مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور پاسٹر پرویز صاحب سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ باہر سے دیکھ رہے ہیں، اگر آپ میں سے بھی کوئی بیچ بولا چاہتے ہو کارپیٹ کے لیے، تو ضرور ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آج سے چرچ میں پینٹ بھی شروع ہو جائے گا. کل جب صبح آئیں گے تو یہ نیا پینٹ آپ کو لگے گا. آج رات جو ہے وہ بچے پینٹ کریں گے، اور پینٹ کرنے کے بعد ہم 2-3 روز کے بعد جب وہ چاہتے ہیں کہ کارپیٹ جو ہے وہ چینج کر دیا جائے. تو ضرور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اگر کچھ بھی حصہ اس میں ڈالنا چاہتے ہو تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ سب کو مل سکتے ہیں. خدا آپ کو برکت دے. آئیے خدا کی سکھائی دعا میں شریک ہو. اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، زمین پر بھی ہو،
हमारे रोज के लिए आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जा को माफ करते हैं तू भी हमारे कर्ज समय माफ कर, हमें समाइश न ला बल्कि बड़ाई से बचा, कि जो बादशाही पुत्र जलाल हमेशा तेरा हो, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाकरू की रफाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सब के साथ, दुनिया के तमाम कसीन के साथ, बिलखसूस हाजिर जमात के तमाम खानदानों के साथ, और जितने फेसबुक के जरिया से, यूट्यूब के जरिया से देख रहे हैं, उन सब के घरानों के साथ, खानदानों के साथ अब से लेकर अब्दुल अब्बा तक रोती रहे, आमीन। बाप और बेटे और हुकुस के नाम में आमीन। मसीह में आप सबको सलाम, सलामती के साथ जाइए। गॉड ब्लेस यू ऑल, अपना ख्याल रखिएगा, इजाजत दीजिएगा, फिर मिलेंगे। वही लव पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। बोलो यीशु मसीह।